बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। सच एक्सप्रेस न्यूज़ के शब मेराज के स्पेशल ट्रांसमिशन के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट सैयदा ज़रमीन आज़र। जनाब, हमने किया था आपसे वादा कि ये पूरा हफ्ता हम करेंगे शब मेराज का स्पेशल प्रोग्राम और आपको हम बताएंगे शब मेराज के हवाले से। इसके अलावा हम जो है वो आपको अपने प्रोग्राम में ना सिर्फ बेहतरीन मुफ्ती, उस्ताद और नात ख़ां से मिलाएंगे बल्कि खूबसूरत कलाम भी हम आपको सुनवाएंगे। इसी सिलसिले का आज ये प्रोग्राम है, शब मेराज का स्पेशल ट्रांसमिशन है। आज का दिन हमारे लिए एक बहुत बड़ा दिन है, चूँकि शब मेराज की एक बहुत बड़ी अहमियत है। कहा यह जाता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दो मौजज़ात दिए गए। एक मौजज़ा कुरान पाक है, जिसके बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये कहना है कि ता क़यामत कोई तब्दीली कुरान पाक में नहीं आ सकती। और ये बहुत बड़ा मौजज़ा है कि एक आयत भी कुरान पाक की उस जैसी कोई एक आयत, कोई एक लफ्ज़ भी कोई बना नहीं सकता। और दूसरा मौजज़ा जो है वो हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता किया गया, वो है शब महराज। नाज़रीन, बता दी चलूँ, शब महराज दर हकीकत मुहिब की महबूब से एक खूबसूरत मुलाकात थी। शब महराज एक ऐसा मौजज़ा था कि अगर मैं ये कहूँ कि जब मेरे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुख में थे, तकलीफ़ में थे, क्यों थे दुख में? क्योंकि बहुत ही उनकी प्यारी ज़ोजा अम्मा खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा उन्हीं दिनों में इस दुनिया से जो है वो पर्दा उन्होंने फरमाया था। आप तकलीफ़ में थे तो कैसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने महबूब को तकलीफ़ में देखते? वही वो वक्त था कि जब लोगों ने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को परेशान करना मज़ीद शुरू कर दिया था। ऐसे में मेरे प्यारे नबी को, मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेरे प्यारे अल्लाह पाक ने अपने पास मुलाकात के लिए बुलाया। वो मुलाकात सफ़र था या सैर था? नहीं, सफ़र तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि सफ़र तो वो होता है कि जो इंसान कभी दिल से नहीं करता। सफ़र में तो तकलीफ़ें भी होती हैं। वो तो सैर थी जो मेरे अल्लाह पाक ने मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को करवाई। कहाँ कहाँ की सैर करवाई, यही हम जानेंगे अपने इस प्रोग्राम में। हमारे साथ मौजूद है दो बेहतरीन उस्ताद। जी हाँ, मैंने अपने प्रोग्राम में आज किसी आलिम, किसी मुफ्ती को नहीं बुलाया, मैंने अपने इस प्रोग्राम में बुलाया है उस्ताद को। उस्ताद वो होते हैं जो जहनों की आबियारी करते हैं और जो कच्चे जहनों के अंदर ही उन अकायद को डालते हैं जो हकीकत में हमारे मजहबी अकायद होते हैं, और उसी को लेकर बच्चे परवान चढ़ते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब गुलाम अली मीर साहब, जो कि एक उस्ताद हैं और जो बच्चों के जो है वो कहते हैं ना, कुम्हार की तरह उन्हें एक सांचे में ढालते हैं, और न जाने कितने तालिब इल्म उनके हाथों से निकलकर परवान चढ़कर आज अपनी मंजिल तक पहुंच गए हैं। दूसरी जानिब मेरे साथ मौजूद है जनाब खालिद आवान। आप भी एक उस्ताद हैं। उस्ताद होने के साथ साथ एक बहुत ही शफीक जो इनकी शख्सियत है, बहुत ही हम्बल, बहुत ही काइंड इंसान है। और लियारी में, और मैं समझती हूँ पूरे कराची में और बल्कि पूरे पाकिस्तान में, इनके जो भी जानने वाले हैं वो इन्हें बहुत बेहतर तरीके से जानते हैं कि वो किस इखलाक के साथ लोगों से मिलते हैं, पेश आते हैं। मैं चलती हूँ जनाब गुलाम अली साहब की तरफ और मैं उनसे जानना चाहूँगी शब महराज के बारे में, इस खूबसूरत सैर के बारे में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदुल मुरसलीन, अम्मा बाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम उस खुशनसीब उम्मतों में से हैं जिनके लिए बड़े बड़े लोग, बड़े अंबिया ये ख्वाहिश रखते थे कि इस नबी की उम्मत में हमें शामिल किया जाए। हम वो पाक उम्मत में से, बेहतरीन उम्मत में से हैं। शब महराज जो है, शब महराज लफ्ज़ उरूज से निकला है और इसके मायना सैर है, जैसे आपने कहा सैर है। और यूँ इसका ये भी मतलब है कि एक नूरानी सीढ़ी जिसके ज़रिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद हरम से लेकर मस्जिद अक्सा और मस्जिद अक्सा से लेकर सिदरतुल मुंतहा तक सैर करते हुए वहाँ पहुँचे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बाबरकत शब महराज को हमारे यहाँ के लोग, मुख्तलिफ़ लोगों के मुख्तलिफ़ राय हैं। इस बात से मैं एक शेर सुनाना चाहता हूँ कि महराज की रतियाँ
معراج کی رتیاں دھوم پہ تھی، ایک راج دلارا آوت ہے، لو لاک کا لمحہ سر سوہت، احمد پیا را آمد ہے۔ تو یہ میں بات کو کنٹینیو کر رہا تھا کہ تین قسم کے لوگ پائے جاتے ہیں شب معراج کے حوالے سے۔ ایک وہ طبقہ ہے، وہ لوگ ہیں جو اس کو ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے۔ وہ کہتے یہ کیسے ہو سکتا ہے، ہزاروں میل کا سفر ہے اور ایک چھوٹے سے رات کے حصے میں جانا، یہ ہمارا ذہن اس کو قبول نہیں اور کرتا۔ اس وقت کنڈی بھی ہل رہی ہے جب آپ کنڈی واپس بھی ہل پہنچے۔ رہی ہے، آپ نے جو وضو کیا وہ پانی بھی چل رہا تھا۔ پھر دوسرا ایک طبقہ وہ ہے، وہ کہتے ہیں ہم مانتے ہیں یہ بات صحیح ہے، مگر یہ جسمانی طور پہ نہیں، یہ خواب کی صورت میں اس کو ہم مانتے ہیں۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب دیکھا، مگر ایسا نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو باقاعدہ اللہ تبارک تعالیٰ نے معراج کرائی، اور یہاں تک کہ اپنے انعامات سے اللہ تبارک تعالیٰ نے بہت سارے تحفے تحائف سے ہمکنار کیا۔ اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہاں ایک خواہش ظاہر کی کہ اے باری تعالیٰ مجھے عبد کے نام سے مخاطب کیا جائے، پکارا جائے، تب اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن پاک میں بھی آیات کا ترجمہ ہے کہ وہ بندہ جو خاص، یعنی بندوں میں بھی اعلیٰ بندہ، اعلیٰ درجے والا بندہ کر کے مخاطب کیا۔ اور پھر دو چیزیں کے لیے آپ نے وہاں التجا کی، ایک تو جو نماز تھی 50 وقت کی، اس کو 5 وقت کرایا، اور پھر اپنی امت کی بخشش کا پکا وعدہ لے کر آپ واپس تشریف لے آئے۔ جی جناب، اب میں اپنے دوسرے مہمان کی جانب بڑھ رہی ہوں، اور میرا ان سے سوال ہے، چونکہ آج ہم بات کر رہے ہیں شب معراج کی، اور میں چاہوں گی کہ قرآن و حدیث کے حوالے کے ساتھ ہم بات کریں تاکہ سننے والوں کی جو بھی اس حوالے سے جو بھی ایک ہوتا ہے نا ذہن میں ایک کلیئرٹی نہیں ہے، وہ چیز کلیئر ہو جائے۔ تو میں جاننا چاہوں گی جناب خالد اعوان صاحب سے، قرآن پاک کی کون سی صورت میں واقعہ معراج کا ذکر ہے؟ میں چاہوں گی کہ آپ ہمارے ویورز کو بتائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت بہت شکریہ محترمہ سیدہ زرمینہ سر، آج میں آپ کا مشکور و ممنون ہوں کہ آج ایک بہت ہی خوبصورت محفل میں آپ نے مجھے انوائٹ کیا۔ محفل کا عنوان ہے واقعہ شب معراج کے حوالے سے۔ تو محترمہ دیکھیں کہ واقعہ شب معراج جو ہے، اللہ پاک نے اس واقعے کو سورہ بنی اسرائیل کے اندر تفصیل کے ساتھ اس کا ذکر کیا گیا ہے، اور اس واقعے کے اندر سورہ بنی اسرائیل کے اندر اس واقعے کو بالکل ڈیٹیل کے ساتھ بتایا گیا ہے کہ کس طریقے سے واقعہ بیان ہوا، اور کس طریقے سے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آ کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نیند کی صورت میں ان کو بیدار کیا۔ بیدار کرنے کے بعد ان کو خانہ کعبہ کے قریب لے گئے، اور وہاں لے جانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کا سینہ چاک کیا۔ سینہ چاک کرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آب زمزم کے ساتھ انہوں نے کل مبارک کا ان کا غسل کیا۔ غسل کرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک سواری پر بٹھایا گیا، اس سواری کو براق کا نام دیا گیا، اور اس براق کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ کے ساتھ اس سفر پر روانہ ہوئے۔ اور اس سواری کی یہ پوزیشن تھی کہ اس کی جو اسپیڈ تھی وہ بجلی کی چمک سے بھی زیادہ تھی، جس طرح بجلی چمکتی ہے دوڑتی ہے اس سے بھی زیادہ اس کی چمک تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سفر پر ان کے ساتھ روانہ ہوئے۔ تو یہ سفر ان کا جو اسٹارٹ ہوا مدینہ پاک سے، اسٹارٹ ہوتے ہوتے یہ سفر مسجد الاقصیٰ تک پہنچا، اور جا کر وہاں پر اختتام پذیر ہوا۔ بیت المقدس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف انبیاء کرام سے ملاقات کی۔ جی جناب، پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں، اور میں پوچھنے جا رہی ہوں ایک اور سوال ہمارے مہمان سے، جناب خالد اعوان صاحب سے۔ سوال میرا سر یہ ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسجد اقصیٰ میں انبیاء کرام کی نماز کی امامت کروائی تھی، حالانکہ
जिस्मानी तौर पर कोई भी नबी मौजूद नहीं थे और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमामत करवाई, ये एक सच है और ये एक तारीख़ है। आप हमें इसकी तफसीलात से आगाह कीजिए। देखिए मैडम, बात यह है कि हम अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं और हमारे तमाम मुसलमानों का ये अकीदा है कि ना सिर्फ हमारे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हयात हैं, बल्कि जितने भी इमाम हैं या अंबिया हैं वो भी ज़ाहिरी तौर पर दुनिया से पर्दा फरमा गए हैं। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के हमरा मस्जिद बैतुल मुक़द्दस में जब वहाँ पहुँचे तो वहाँ नमाज का टाइम हो चुका था, लिहाजा तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम ने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इमामत में नमाज फरमाई और उस वजह से उस दिन से आज तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इमामुल अंबिया का खिताब भी दिया गया और इस तरीके से ये साबित हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अंबिया के इमाम हैं। पहली बात। दूसरी बात, जो लोग ये अकीदा करते हैं कि जी ये कैसे पॉसिबल है, कि किस तरह मुमकिन है, तो मैंने पहली बात वही की कि सबसे बड़ी बात ये है कि अकीदे की है। जी बिल्कुल। जब इंसान का अकीदा पुख्ता हो तो उसको उस पर किसी किस्म का जो है गिरावट नहीं होती। बिल्कुल। जब हमारा अकीदा है कि हमारे तमाम अंबिया ज़िंदा हैं तो उन्हें हुज़ूर पाक सल्लम की इमामत में नमाज अदा की तो यकीनन की है और हम सच्चे दिल से इसको यकीन भी करते हैं। बिल्कुल, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुद फरमाया कि वो बरकत वाली ज़मीन है। बरकत वाली ज़मीन इसलिए है कि क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे अंबिया कराम के जो है वो मदफन हैं और वो वहाँ पर जो है वो आराम फरमा रहे हैं, तो वो बहुत बरकत वाली है। हम ये भी देखते हैं ना कि एक हम आम जो मतलब जो दूसरे नबी हैं उनके लिए ये फरमाया गया है कि वो बरकत वाली है, तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस तो बहुत ही ज़्यादा बुलंद है और यही हमारा अकीदा है कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे साथ मौजूद है। उन्होंने दुनिया से पर्दा फरमाया लेकिन रूहानी तौर पर वो हमारे साथ मौजूद है। ये भी कहा जाता है कि शब महराज जो है वो एक सैर है और इसे हम सफ़र नहीं कहेंगे, लेकिन ये भी कहा जाता है कि जब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सच्चा आशिक जब आपको पुकारता है किसी मुश्किल में तो आप वो सफ़र करते हैं और आप सफ़र करते हुए आ जाते हैं। सफ़र का मतलब होता है तेज़ी से किसी तक पहुंचना। सैर तो हम बड़े इत्मीनान से बड़े मुतमईन होकर करते हैं, ऐसा ही है ना। तो हमारा तो बिल्कुल ये एक अकीदा है कि हमारे नबी को हम जहां से भी पुकारें वो जो है वो हमारी पुकार को सुन रहे हैं। जी, इसी बात को मैं चाहूंगी कि आप आगे कंटिन्यू करें। देखें, बात यह है कि जब अल्लाह ताला ने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस फरमाया दुनिया में तो फरिश्तों को कहा गया कि हुज़ूर पाक सल्लम को सजदा कीजिए। सबसे पहले इब्लीस ने इस चीज़ का मुखालफत किया, हालांकि उनको इस चीज़ से नहीं करनी चाहिए थी लेकिन उससे मुखालफत की। लेकिन कहने का मकसद ये है कि अल्लाह ताला ने दुनिया में लाखों करोड़ों फरिश्ते बनाए हैं जो हर वक्त उनकी इबादत करते हैं। अब एक शायर ने कहा था कि दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना अतात के लिए कुछ कम न थे करो बयां। यानी कि करो बयां से मुराद फरिश्तों की है। अल्लाह पाक के पास इतने फरिश्ते मौजूद हैं जो उनकी इबादत करते रहते हैं। अल्लाह पाक ने हुज़ूर पाक सल्लम को दुनिया में एक रोल मॉडल बनाकर भेजा कि ये मेरा महबूब है। जब ये मुझे इतना अजीज़ है कि मैं उसको ज़मीन से आसमान पर खलाओं पर बुला सकता हूँ, जब अल्लाह पाक के पास तो किसी किस्म की कमी नहीं है। वो इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर, अल्लाह पाक हर चीज़ पर कादिर है। तो लिहाजा ये हमारा यकीन है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रूहानी तौर पर और ना सिर्फ रूहानी तौर पर बल्कि जिस्मानी तौर पर भी आसमान की वसतों पर पहुंचकर अपने प्यारे रब का उन्होंने शर्फ हासिल किया और वहाँ से बहुत से तोहफ़े ताइब भी हम उम्मत के लिए लाए। सबसे बड़ा तोहफ़ा नमाज का था। फिर उसके बाद जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास वापस आए तो उन्होंने पूछा कि अल्लाह के नबी, आपको अल्लाह पाक ने क्या तोहफ़ा इनायत फरमाया है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे अल्लाह ताला ने इरशाद दिया है कि आप अपनी उम्मत से ये कहें कि आपने रोज़ाना 50 नमाज़ें पढ़नी हैं। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐ अल्लाह के नबी, 50 नमाज़ें तो बहुत हैं, क्योंकि जब मेरी उम्मत थी उनके ऊपर इतनी पाबंदियाँ नहीं थी लेकिन वो भी उन पर पूरा नहीं उतरते थे, लिहाजा आप जाएँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोबारा गए, अल्लाह के हुज़ूर पेश हुए, उनसे रिक्वेस्ट की कि भाई ये तो नमाज़ें बहुत ज़्यादा है, इसको कम किया जाए। उनको बतदरीज कम किया गया, पहले 45, फिर 40,
کرتے کرتے آخر میں 5 نمازیں آ گئیں. جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 5 نمازیں ہو گئی ہیں. تو انہوں نے کہا 5 نمازیں بھی بہت ہیں, آپ کی امتی یہ بھی پوری نہیں پڑھیں گے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر اب بار بار مجھے اللہ پاک کے حضور جانے میں حیا آتی ہے, اب جو میرا پکا امتی ہوگا, جو میرا مقتدی ہوگا, تو وہ 5 نمازیں ضرور پڑھے گا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی گارنٹی دی کہ جو شخص اگر 5 نمازیں بھی پڑھے گا تو اللہ پاک کی طرف سے اس کو 50 نمازوں کا ثواب ملے گا. جی, ایک اور بھی بات کہی جاتی ہے واقعہ معراج میں, چونکہ بہت سارے معجزات ہوئے تھے اور جتنا مجھ خطا کار کی ناقص علم میں ہے وہی میں یہاں پر اپنے ویورز کو بتانا چاہوں گی کہ فرمایا جاتا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے 2 پیالے پیش کیے گئے تھے, ایک میں دودھ اور ایک میں شراب تھا. آپ نے دودھ کی طرف ہاتھ بڑھایا اور جبریل امین نے اس وقت فرمایا کہ آپ نے فطرت کے مطابق جو ہے وہ چیز کو آپ نے چنا, مطلب الفاظ آگے پیچھے ہو سکتے ہیں لیکن یہ اس طرح سے کہا گیا. تو اگر آپ شراب کو چوز کرتے, چنتے, تو پھر آپ کی امت بھی لہو لہاب کی طرف بڑھتی. تو یہ بھی معجزہ جو ہے وہ وہاں پر ہوا تھا. اس کے علاوہ یہ بھی ہوا تھا کہ آپ کو جنت اور جنت کی بھی سیر کروائی گئی تھی, دکھایا گیا تھا. اس حوالے سے آپ دیکھیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس حوالے سے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے جنت اور دوزخ کی دونوں کی سیر کرائی. جی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا کہ جو آپ کے امتی ہوں گے, جو پیروکار ہوں گے, جو نیک کام کریں گے, تو وہ ان کے لیے یہ جنت ہے, اس کی یہ خوبیاں ہیں اور اس کے اندر یہ لوازمات جو ہے ان کو پیش کیے جائیں گے. ہاں, اگر جو بندہ برائی میں مبتلا ہوگا, سود میں مبتلا ہوگا, حرام کاری میں مبتلا ہوگا, غلط کام مبتلا ہوگا, تو ان کے لیے یہ جنت کی بجائے ان کو یہ دوزخ عنایت کی جائے گی. لہٰذا وہ لوگ ساری زندگی دوزخ میں مبتلا رہیں گے. تو اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ میری امت کے تمام لوگ نیک کام کریں اور شیطان کے پیروکار نہ بنیں. لیکن بہرحال شیطان نے بھی قسم کھائی ہے انسان کو ورگلانے کی, اور اللہ پاک نے بھی اس چیز کی گارنٹی دی ہے کہ آپ ساری زندگی ہماری امت کو, لوگوں کو ورگلاتے رہیں, اور ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگر دنیا میں موجود ہیں تو ٹھیک ہے, نہیں ہے تو ان کے انبیاء موجود ہیں, اور آخر میں اولیاء کرام کے ذریعے بھی یہ کام لیا گیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا ایک مرتبہ کہ اے اللہ کے نبی, وہ امت کیسی ہوگی جنہوں نے آپ کو دیکھا بھی نہیں ہے؟ جی, ہم تو آپ کو دیکھ رہے ہیں, آپ کی قول و فعل کو, آپ کی شخصیت کو موٹیویٹ کر رہے ہیں, اس کے بعد ہم آپ کے امتی ہوئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ کے مقابلے میں وہ لوگ زیادہ اہمیت کے حامل ہوں گے جو بن دیکھے, بغیر دیکھے مجھ پر ایمان لائے اور انہوں نے میرے ہدایت پر عمل کیا, تو وہ مجھ سے زیادہ اہمیت کے حامل ہوں گے. جی, سوالات کا سلسلہ جاری ہے اور پروگرام ماشاءاللہ بہت ہی اس وقت میں سمجھتی ہوں دلچسپ موڑ میں پہنچ چکا ہے. بات ہو جب آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی تو بات کرنے کا لطف ہی دوبالا ہو جاتا ہے, کیونکہ آپ جس سے عشق کرتے ہیں اس کا ذکر آپ کو کبھی بھی بور ہونے نہیں دیتا, اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ ان کا ذکر کرتے رہیں اور کرتے ہی رہیں. یہاں پر جس طرح سے میں نے بتایا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو 2 معجزات دیے گئے تھے, ایک قرآن پاک اور ایک واقعہ معراج. میں چونکہ بار بار یہ عرض کرتی ہوں, میں ایک بہت ہی ادنا سی طالب علم ہوں, لیکن میں ایک چیز کو سمجھی ہوں واقعہ معراج سے. قرآن پاک میں ہمیں چیزیں لکھی ہوئی نظر آئی ہیں, وہ تحریر کی ہوئی نظر آئی ہیں, لیکن اگر ہم واقعہ معراج کی بات کرتے ہیں تو یوں لگتا ہے کہ جیسے اللہ رب العزت نے پریکٹیکل کے لیے بلایا اپنے حبیب کو اور انہیں جنت کی بھی سیر کروائی, دوزخ بھی انہیں بتایا, اس طریقے سے انبیاء کرام سے بھی ان کی ملاقات کروائی, اور اللہ رب العزت اپنے وعدے کے سچے ہیں, جو انہوں نے لکھا وہ اپنے محبوب کو دکھایا بھی, اور جب ہمارے محبوب یہ بات لے کر آئے ہم تک تو ہم نے انہیں صدقے دل سے مانا بھی. میں چلوں گی جناب غلام علی صاحب کی طرف اور میں ان سے یہ پوچھوں گی کہ سیر کروائی گئی جنت اور دوزخ کی, کچھ بات میں تشنگی رہ گئی ہے, میں چاہوں گی کہ آپ اس سلسلے کو آگے بڑھائیں. بالکل اچھا سوال کیا آپ نے. نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ دوزخ اور جنت کی سیر کی گئی. وہاں دوزخ میں ایک بندے کو دکھایا گیا جس کے سر کو پتھر سے کچلا جا رہا تھا, یہاں تک کہ اس کا سر جو ہے کیمے کی طرح ریزہ ریزہ ہو گیا, اور پھر وہ جڑ جاتا, پھر اس کو اسی طرح یہ عمل کیا جاتا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ہے جبرائیل اس کا کیا معاملہ ہے؟ صحیح. تو
जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने बारगाह रिसालत में अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वो बंदा है जो हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, माने नमाज नींद से बेहतर है, अफजल है, और आओ फलाह की तरफ, आओ नमाज की तरफ, आओ इबादत की तरफ, आओ फलाह की तरफ। तो ये लोग बजाय इस पर अमल करने के वो तकिए पे सर रख कर सोते थे, यानी नमाज से वो दूर रहते थे, इस वजह से उनको ये सज़ा दी गई। माने मेराज में जो 50 नमाजों का सिलसिला था, वो यहाँ भी नमाज उम्मत के लिए फ़र्ज़ की गई है। जो नमाज, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और इरशाद फरमाया कि नमाज मेरी आंखों की ठंडक है। तो जो लोग नमाज पढ़ते हैं वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों की ठंडक बनते हैं। तो ये मेराज का जो है असल वाक़या ये कि हमें अल्लाह के आगे झुकना चाहिए, और नमाज जो है वो खाली नमाज नहीं है, उसमें अगर आप मेडिकली तौर पे देखें तो डॉक्टर लोग कहते हैं कि जो सजदा, जो गर्दन सजदे में गिरती है, उसका ब्लड जो है वो सही मानों में दौरा करता है, उसके दिमाग की कोई बीमारी नहीं पकड़ती है। तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दौर में प्रैक्टिकल करके बताया। अच्छा, यहाँ पर मैं एक और बात जो है वो कहना चाहूँगी, क्योंकि बाज़ औक़ात बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो बैठे हैं और प्रोग्राम को देख रहे हैं, तो बहुत सारे सवालात भी होते हैं अक्सर ज़हनों में कि नमाज तो उस वक्त कायम हुई ही नहीं थी, क्योंकि आप तो उस वक्त मौजूद थे और नमाज का तोहफा लेकर आ रहे थे, तो फिर उस शख्स को सज़ा क्यों मिल रही थी। तो यहाँ हम ये आपको बताते चलें, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले आने वाले वक्त की बात बता दी गई थी, क्योंकि ज़ाहिर है जब इंसान दुनिया में आया, दुनिया में फिर वो नमाज पढ़ेगा, फिर वो इंतकाल करेगा, तब वो जाएगा, जज़ा और सज़ा वहाँ पर होगा। मैं आपको एक बात बताती चलूँ, चूँकि मेरा ताल्लुक स्पिरिचुअलिटी से भी है और माइंड साइंसेस से भी है, तो उसमें ये होता है कि जब बंदा, एक वक्त ऐसा आता है अगर कि टाइम का कोई स्पेस नहीं रहता है, मैं शायद अपनी बात समझा पा रही हूँ, वक्त जो है ना, वक्त वो बिल्कुल सिफर हो जाता है, टाइम इज़ अ इल्यूजन। तो ये जो टाइम दिखाया गया, ये जो वक्त दिखाया गया, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूरा फ्यूचर दिखा दिया गया था जन्नत और दोज़ख की शक्ल में। जी, मैं अगर गलत नहीं हूँ, नहीं, आप बिल्कुल सही फरमा रही हैं। ये उम्मत के लिए एक पैगाम था अल्लाह की तरफ से कि ए नबी, जब आप उम्मत के पास जाएंगे, मैं यहाँ एक मिसाल दे देता हूँ कि बाज़ लोग कहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने जब अपने महबूब को मेराज कराई थी तो सीधे अपनी तरफ भी ला सकते थे, तो फिर ये जो स्टॉप किया गया एक मस्जिद हराम से लेके मस्जिद अक्सा तक और फिर सिदरतुल मुंतहा तक, ये क्या है? ये ज़मीन में, एक एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ, फॉर एग्जाम्पल मैं लाहौर गया हूँ, मैं लाहौर की बादशाही मस्जिद में सैर करके तफरी करके आया हूँ। मैं लोगों को बता रहा हूँ कि लाहौर की मस्जिद में इतने गुंबद हैं, मार्बल लगा हुआ है, ये है वो है। जो सुनने वाले लोग हैं, जो मेरे साथ बैठे हुए, वो कहेंगे हाँ वाकई हमने भी देखा है। ये जो ज़मीनी जो हक़ाइक़ थे, ये उन लोगों को बताना था जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया शब मेराज का, तो लोगों को ये बावर कराना था, क्योंकि उनमें ऐसे भी लोग थे जिन्होंने ये जगहें जो बयान की गई वो देख के आए थे। तो ये साबित करना था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुरुस्त और सच फरमा रहे हैं। ये एक और मेरे जहन में एक बात आई है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ा रहे थे, तो नमाज पढ़ाने के दौरान आपने अपने हाथ को यूं लंबा किया और फिर रखा। जब नमाज पूरी हुई तो सहाबे कराम ने इल्तिजा की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने ये जो फेल किया, ये जो अमल नमाज में किया, ये पहले कभी हमने नहीं देखा, ये क्या अमल था? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैंने जन्नत को देखा और जन्नत में वो जो दरख्त खजूरों का उसको देखा, उसका गोशा जो है वो नीचे था, मैंने चाहा मैं इनको ले लूँ आपके लिए, फिर मैंने कहा छोड़ दो, क्योंकि ये अगर मैं लेता आप क़यामत तक इसको खाते, ये ख़त्म नहीं होती।
تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت بڑا موضوع ہے. وہ تو کہتے ہیں کہ معراج کیسے ہوئی, آپ تو روئے زمین پر جنت کے باغات میں سے ہاتھ ڈال رہے ہیں, تو یہ کیا, یہ اللہ نے اپنے محبوب کو یہ تمام طاقتیں عطا فرمائی تھی, اور وہ قیامت تک اس کے معجزات چلتے رہیں گے امت کے لیے. پھر ایک میرے کو واقعہ ذہن میں آیا, ہارون رشید, جی وہ اپنی زوجہ زبیدہ غالباً نام تھا, اس کے ساتھ سیر و تفریح کرتے ہوئے دریا کے یا سمندر کے کنارے پہنچے, تو دیکھا بین الدانا ایک بزرگ ہے, وہ ریت پہ کھیل رہے تھے. پوچھا زبیدہ بی بی نے کہ اے بین الدانا آپ یہ کیا بنا رہے ہو؟ انہوں نے کہا میں جنت کا محل بنا رہا ہوں. تو کہا کہ آپ محل بیچیں گے؟ تو کہا ہاں اتنے پیسے دے دیں. تو یہ میں محل, آپ نے پیسے دے دیے. اس بزرگ نے, اس ولی نے اس کو ریت میں پیسوں کو ملا دیا اور کہا یہ جو گھر ہے, یہ مکان ہے, یہ آپ کا ہوا. چنانچہ رات کو ہارون رشید کو خواب ہوا کہ وہ جنت کی سیر کر رہے ہیں, تو اندر جانے لگے ایک جنت, بولے گھر میں, تو یہ کس کا گھر ہے بھئی؟ یہ زبیدہ بی بی کا ہے, آپ کو تو منع ہے, آپ اس میں نہیں جا سکتے. تو آپ کی آنکھ کھلی. پھر دوسرے دن سیر و تفریح کے لیے گئے, وہی بزرگ وہاں موجود تھے. تو ان کو کہا کہ آپ کیا بیچ رہے؟ بولا میں جنت کا مکان بیچ رہا ہوں. کہا ایک مجھے بھی دے دو. تو کہا آپ اتنے پیسے, بولو کل تو اتنے پیسے میں دیا, آج یہ قیمت ڈبل کیوں ہو گئی؟ تو کہا اس نے بن دیکھے قیمت لگائی اور آپ نے دیکھے ہوئے قیمت ہے. یہی تو بات ہے کہ کچھ لوگ دیکھ کر بھی ابو جہل ہوتے ہیں نا, اور کچھ جو ہے جیسے صدیق اکبر سے جب کہا گیا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کروائی گئی, کیا آپ اس پہ یقین کریں گے؟ انہوں نے کہا بالکل میں یقین کروں گا. حالانکہ وہ ان کے ساتھ گئے نہیں تھے, لیکن وہ صدیق تھے, انہوں نے تصدیق کی, انہوں نے کہا ہاں, کیونکہ انہوں نے دل سے ایمان لے کر آئے تھے. اور کہتے ہیں نا کہ وہ تو دیکھ کر بھی ابو جہل ہی رہے, اور یہاں بن دیکھے ہی کوئی جو ہے وہ ویس کرنی بن جاتا ہے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. میرے دل میں ہے عشق محمد, میرے دل میں ہے عشق محمد. دل سلامت ہے تو کیا نہیں ہے, میں مدینے کی جنت میں گم ہوں, مجھ کو دنیا کی پرواہ نہیں ہے. میرے دل میں عشق محمد. حسن پر ناز فرمانے والوں, حسن پر ناز اچھا نہیں ہے. نقش پائے محمد کو دیکھو, نقش پائے محمد کو دیکھو. چاند کے منہ میں دھبا نہیں ہے, میرے دل میں عشق محمد. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں آپ نے نعت پیش کی, اور اب ہم پروگرام کے اختتامی مراحل کی طرف بڑھ رہے ہیں. اور میں یہ چاہوں گی کہ سر خالد اوان, آپ جو ہے وہ ہمارے اس چینل کے توسط سے آج کے اس خصوصی پروگرام اور خصوصی دن کے حوالے سے عوام کو کیا پیغام دینا چاہیں گے, دیکھنے والوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ محترمہ زرمینہ صاحبہ, آپ کا بہت اچھا سوال ہے کہ اس معراج نبی کے حوالے سے ہم اپنے چینل سے عوام کو کیا مطلب پیغام دینا چاہتے ہیں. تو میرا سب سے بڑا پیغام یہ ہے کہ سب سے پہلے ہم اللہ تعالیٰ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھیں. اگر ہم آپس میں اتحاد, یونٹی, یگانگت پیدا کریں گے تو نہ صرف ہم اپنے ملک پاکستان کو ترقی دیں گے, نہ صرف پاکستان کو ترقی دیں گے, بلکہ ہمارے ملک پاکستان سے عصبیت, تعصب, لسانیت, فرقہ پرستی,
ختم ہوگی اور آپس میں بھائی چارہ اور اس کا درس پیدا ہوگا۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اگر ہم آپس میں یونٹی پیدا کریں گے تو نہ صرف ہم اپنے ملک کو مضبوط کریں گے بلکہ اپنے ملک کی طرف دیکھنے والی تمام میلی آنکھوں کو بھی ہم کچل کر رکھ دیں گے۔ یہ اسی وقت ممکن ہے کہ جب ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائے ہوئی ہدایات پر عمل کریں، اور یہ اسی وقت ممکن ہے جب ہمارے ملک پاکستان کے اندر دو طبقاتی نظام کا خاتمہ ہو۔ دو طبقاتی نظام کے خاتمے کی طرف ہمارے ملک کے پرائم منسٹر نے ایک اچھا ایکشن لیا ہے اور انہوں نے انیشیٹو اٹھایا ہے، اور ان کی خواہش بھی ہے کہ ملک میں دو طبقاتی نظام کو ختم کر کے ایک کورس دیا جائے جو پورے ملک میں وہی کورس لاگو ہو۔ ظاہری طور پر تو یہ بہت مشکل نظر آ رہا ہے، لیکن اگر حقیقت میں اس چیز پر لاگو ہو گیا تو وہ افراد جو متوسط طبقے سے تعلق رکھتے ہیں یا وہ افراد جو غربت کے طبقے سے وابستہ رکھتے ہیں، اگر ان کو بھی وہی کورس ملا جو ایک اعلیٰ طبقے کے خاندان کے اسٹوڈنٹ کو ملتا ہے تو یقین کریں نہ صرف ہمارا ملک ترقی کرے گا بلکہ ہمارے ملک میں ایک انقلاب رونما ہوگا۔ یہ تو یقیناً ایسا ہے کہ ایک ہی پیج پر آ جائیں گے، لیکن ظاہر سی بات ہے ہم دیکھتے ہیں ہمارے جو طبقاتی نظام ہے وہ بہت زیادہ، اس کی جڑیں بہت گہری ہیں۔ تو اگر پرائم منسٹر پاکستان کا یہ فیصلہ ہے اور آگے ایسے لینا ہے انیشیٹو، تو میں سمجھتی ہوں بہت اچھا قدم ہے، لیکن میں سمجھتی ہوں اس میں بہت ٹائم لگے گا۔ جی ٹائم لگے گا۔ جی سر، میرا آپ سے بھی یہی سوال ہے، بلکہ یہی میرا کہنا ہے کہ آپ ہمارے دیکھنے والوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے معراج النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس خاص موقع پر؟ کیا آپ انہیں ایک پیغام دیں گے کہ جو سنت رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے ہو؟ اس پہ میں یوں کہوں گا کہ ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز۔ نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو پیغام ہے، جو شب معراج کا، اس سے صاف طور پہ آیا ہے کہ تمام مسلمان ایک آپس میں بھائی ہیں، اور جب بھائی ہیں تو پھر نہ کوئی فرقہ واریت رہے گی، نہ کوئی لسانیت رہے گی، نہ زبان کی اونچ نیچ ہوگی۔ ہاں یہ ہے کہ یہ بھی کہا گیا ہے کہ علم حاصل کرنے کے لیے آپ کو چاہے چین جانا پڑے تو علم حاصل کرنے کے لیے ہم یہاں وہاں جا سکتے ہیں، مگر مسلمان ایک قوم ہے، اگر جس دن مسلمان ایک قوم بن کے رہی تو پوری دنیا پہ حکومت کرے گی۔ اور یہی میرا پیغام ہے کہ ہم مسلمان بن کے رہیں گے تو پھر یہ وہی بات ہوگی کہ ایک ہی صف میں ہم کھڑے ہو جائیں گے، نہیں تو ہر آدمی اگر اس طرح ہمیں طبقوں میں لسانیت میں ڈسٹریبیوٹ کرتا رہے گا تو اس پہ ملت اسلامیہ مانے مسلمانوں کو بھی مشکلات کا سامنا ہوگا اور بالخصوص ہمارے ملک کو بھی بہت بڑا نقصان ہوگا۔ جی بہت بہت شکریہ۔ میں اپنے دونوں معزز مہمانان گرامی جناب غلام علی صاحب اور جناب خالد اعوان صاحب کی بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے آج کی ٹرانسمیشن کے لیے ہمیں وقت دیا۔ جاتے جاتے یہی کہوں گی کہ آج جو ہے وہ ہمارے لیے مسلمانوں کے لیے آج بہت بڑا دن اور بڑی رات ہے، تو بس اتنا ہی کہوں گی کہ مانگ لو چشم تر مانگ لو، درد دل اور حسن نظر مانگ لو، آسی و رحمت مصطفیٰ مانگ لو، مانگنے کا مزہ آج کی رات ہے۔ آپ سب سے دعا ہے، آپ سب کے لیے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ سب کو خوش اور آباد رکھے، اور آپ سب سے درخواست ہے کہ ہمیں بھی، ہمارے چینل کو بھی اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں خصوصی طور پر نام لے کر آخر میں ہی صحیح یاد رکھیے گا۔ مجھے سیدہ زرمینہ زر کو سچ ایکسپریس نیوز کے اسپیشل ٹرانسمیشن شب معراج سے دیجیے اجازت۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔